اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، مولانا فضل الرحمان کا حکومت کے خلاف اسلام آباد دھرنے کا فیصلہ، پاکستانی سیاست میں کھلبلی مچ گئی، ایم ایم اے کی مشاورت کے بعد اسلام آباد دھرنے کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا، حکومت بنانے والوں کو برے حالات کا احساس ہو چکا، شہباز شریف کی ضمانت ہو شاید ہے، میڈیا سے گفتگو۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت بنانے والے کو برے حالات کا احساس ہو گیا ہے، جلد ایم ایم اے کی مشاورت سے اسلام آباد دھرنے کا اعلان کریں گے، شہباز شریف کی ضمانت خوش آئند ہے۔ انہوں نے آج کھانے وال میں میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ حکومت بھیک مانگنے پر لگی ہے، ایسے ملک نہیں چلتے، موجودہ لوگوں کا حکومت میں لانے والوں کو برے حالات کا احساس ہو چکا ہے، متحدہ مجلس عمل کے ساتھ مشاورت کے بعد حکومت کے خلاف اسلام آباد دھرنے کا اعلان کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف دل کے مریض ہیں، جبکہ ایک مریض نے علاج کے لیے بیرون ملک جانا ہے، مگر دوسری جانب این آر او کا شور مچایا جا رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی ضمانت کو خوش آئند قرار دے دیا اور کہا کہ جمعیت علماء اسلام فے کے ملین مارٹ میں اسلام آباد میں نون لیگ، اے این پی، پیپلز پارٹی سمیت دیگر سیاسی اور مذہبی جماعتیں بھی شریک ہو سکتی ہیں، جس سے حکومت کو یقیناً مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس خبر میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔